وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تمنّى سے ہے جمال مصطفیٰ دیکھو, امام الانبیاء دیکھو, حبیب کبریا دیکھو, وہ جن کے دم قدم سے صبح نبی روشنی پائی, وہ جن کے دم قدم سے صبح نبی روشنی پائی, منور کر دیا جس نے فضا منور کر دیا جس نے فضا بولے نمانے, وہ جن کی برکتوں سے اب رب آیا بس تیرے عالم میں, وہ جن کی برکتوں سے اب رب آیا بس تیرے عالم میں, قلب مظفر کی حضور ہے بہار کو, قدم مدینہ سے تصور میں مدینہ ہے, قدم مدینہ سے تصور میں مدینہ ہے, لا الہ الا اللہ عظمتوں کی انتہا دیکھو, لا الہ الا اللہ عظمتوں کی انتہا دیکھو, درِ جنت پہ حاضر ہوں رسول پاک کے ہمراہ, درِ جنت پہ حاضر ہوں رسول پاک کے ہمراہ, شفاعت کا یہ منظر یا خدا یا میرا دیکھو, شفاعت کی منظر یا خدا یا میرا دیکھو, رسول قاسم الخیرات فی الدنیا وفی الاخرہ, رسول قاسم الخيرات في الدنيا وفي الأخرى, شفيق الناس ما نرمى نبي مجتبى ديكو, شفيق الناس ما نرمى نبی مجتبا دیکھو, تمنا مدتوں سے امام الانبیاء دیکھو, امام الانبیاء دیکھو, حبیب کبریا دیکھو. جزاک اللہ.